बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मोहतरम नाज़रीन, कुछ ऐसे जानवर भी है कि जिनको घर में रखना बहुत ख़तरनाक हो सकता है, और इनमें से तो कुछ ऐसे जानवर भी है जिनकी सबब घरों में बेवक्त मौत हो जाती है। इसलिए आपके घर में भी इन 5 जानवरों में से कोई एक जानवर भी मौजूद तो उसे फ़ौरन घर से अभी निकाल दे, क्योंकि जब तक वो जानवर आपके घर में मौजूद रहेगा आपके घर में बरकत नहीं आ सकती। आप कभी भी दौलतमंद नहीं बन सकते। लिहाजा आज की इस वीडियो में ना सिर्फ आपको 5 मनहूस जानवर का बताऊंगा, बिल्कुल उनको अपने घरों में से निकालने का तरीका भी बताऊंगा। लिहाजा इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। मोहतरम नाज़रीन, जैसा कि हम सब जानते हैं कि तमाम मखलूक़ात को अल्लाह ताला ने ही पैदा फरमाया, लेकिन कुछ मखलूक़ात को अल्लाह ताला ने हमारे लिए हिलाल कर दिया, जबकि कुछ को हराम। उसी तरह से कुछ ऐसे जानवर हैं जो घरों में बरकत और रहमत लाते हैं, जबकि कुछ जानवरों में ज़वाल लाते हैं और बेबरकती भी वजह से बनते हैं। नंबर 1, मक्खी। अताए कराम और बुजुर्गान दीन मक्खी का शुमार नजस तरीन मखलूक़ात में करते हैं। इस्लामी तालीमात के मुताबिक मक्खी ने सिर्फ घर में बेबरकती लानी है, बिल्कुल रिज़्क़ की सख्त तंगी डालने की भी वजह बनती है। यहूदी और ईसाई तो मक्खी को शैतान का दोस्त मानते हैं, और उसकी वजह वो भी बताएंगे कि ज़्यादातर जितने भी मखलूक़ात हैं उनकी 2 आँखें होती है, जैसा कि इंसान की भी 2 आँखें होती है। और बहुत से चौपाइयों, मिसाल के तौर कुत्ता, बिल्ली, बकरी, गाय, भैंस वगैरह, इन सब के जानवरों की 2 आँखें होती है। लेकिन ये जानकर आप हैरान रह जाएंगे कि एक मक्खी की 3000 आँखें होती है, यानी कि उसके मुंह के 2 तरफ 1500 आँखें मौजूद होती है। ईसाइयों और यहूदियों का मानना है कि इनमें से सिर्फ 2 आँखें मक्खियों की अपनी होती है, जबकि बाकी की आँखें शैतानी की होती है, और इन आँखों के ज़रिए उससे वो इंसानों पर नज़र रखते हैं। और तारीख का मुतालबा भी हमें यही बताता है। मच्छर के बाद इंसान के अंदर से सबसे ज़्यादा बीमारी फैलाने वाले और इंसान की मौत का सबब बनने वाली मखलूक़ात मक्खी है। लेकिन बुजुर्गों का दीन ने मक्खियों को घर से निकालने और घर से दूर रखने का एक बेहतरीन तरीका भी बना रखा है। बुजुर्गों का कहना है कि मक्खी, जिसे उर्फ़ आम में न्याज़ बुक्का का बूता भी कहा जाता है, आपने न्याज़ू होते के पत्ते ले लेने हैं और उनको मसल लेना है। घर के हर कोने में कुछ पत्ते मसलने के बाद फेंक देने हैं। कुछ ही देर में आपकी देख लेना कि आपके घर में मौजूदा तमाम मक्खियां घर से बाहर निकल जाएंगी। नंबर 2, छिपकली। छिपकली घर में मुसीबत और परेशानी लाने वाला जानवर है। अताई करम और बुजुर्गों का मानना है कि जिस घर में छिपकली पाई जाती है उस घर में अचानक से मुसीबतें और परेशानियां नाजिल हो जाती रहती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो छिपकली को कत्ल करने का हुक्म तक दे रखा है, क्योंकि छिपकली एक नाफरमान जानवर है। जब नमरूद की जानब से हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में फेंका जा रहा था तो शहद की मक्खी ने उस पर बहुत ही ज़्यादा अफसोस का इजहार किया था, जबकि छिपकली उस पर खुश हो रही नमरूद को हक पर करार दिया था। और यही वजह है कि नाहक का साथ देने की वजह से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने छिपकली को कत्ल करने का हुक्म दिया। मोहतरम नाज़रीन, अगर आपके घर में भी बहुत ज़्यादा छिपकलियाँ पाई जाती है तो घर से छिपकलियों को निकालने का एक आसान तरीका भी मौजूद है। आपने अंडों के छिलके ले लेने हैं और घर के जितने भी कोने हैं उन जिनमें कोनों में छिपकलियाँ आम पाई जाती हैं उन कोनों में अंडों के छिलके रख दे। कुछ ही आप देखेंगे आपके घर में जितनी भी छिपकलियाँ थी वो घर से बाहर निकल जाएगी। नंबर 3, चूहा। चूहे शुरू से ही इंसान के दुश्मन रहे हैं, इंसान को भारी जानी और माली नुकसान पहुंचाते चले रहे हैं। तो चूहे फसलों में भी घुस जाते हैं और फसलों को नुकसान पहुंचाते हैं, जिसके सबब पैदावार
اور بہت زیادہ کم ہوتی ہے، اس طرح سے یہ اناج کے گوداموں میں گھس کر اناج کھا جاتے ہیں، یہاں تک کہ ان کی وجہ سے علاقوں میں تکیہ سالی پڑ جاتی ہے۔ ان کی وجہ سے ہزاروں اور لاکھوں انسان مرتے ہیں۔ بزرگوں کا کہنا ہے کہ اگر گھر میں ایک چوہا موجود ہو تو کوئی مسئلہ نہیں، لیکن اگر دو یا دو سے زیادہ چوہے ہو تو ان کا گھر میں موجود رہنا گھر میں رزق کی کمی لاتا ہے۔ گھر میں موجود چوہوں سے نجات کیسے حاصل کریں؟ اسلامی تاریخ سے یہ کہ حضرت نوح علیہ السلام کا واقعہ تو یقیناً آپ نے سنا ضرور ہوگا۔ جب حضرت نوح علیہ السلام کی قوم سخت نافرمان ہو گئی تو انہیں اللہ تعالیٰ والے کے حکم سے ایک کشتی بنائی، اور اس کشتی میں آپ نے تمام مخلوقات کا ایک ایک جوڑا سوار کر لیا۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کو قوم کو پانی میں بہا دیا۔ اب حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی میں چوہوں کا بھی ایک جوڑا موجود تھا، جنہوں نے تیزی سے اپنی آبادی کو بڑھانا شروع کر دیا، اور دیکھتے ہی دیکھتے چوہوں کی کشتی میں تعداد بہت زیادہ ہو گئی، جنہوں نے نہ صرف اناج کو کھانا شروع کر دیا بلکہ کشتی میں جگہ جگہ سے سوراخ کرنا شروع کر دی، جس کے بعد حضرت نوح علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ اللہ تعالیٰ نے جبرائیل علیہ السلام کو پیغام دے کر نوح علیہ السلام کے پاس بھیجا کہ اپنی کشتی میں موجودہ شیر کی پیٹھ پر ہاتھ پھیرے، جس کے بعد حضرت نوح علیہ السلام نے شیر کی پیٹھ پر ہاتھ پھیرا تو شیر نے ایک زوردار چیخ ماری اور بلیوں کا ایک جوڑا اس کے دونوں نتنوں سے باہر آ گرا۔ اس نے جوڑے نے کشتی کے اندر موجود تمام چوہے کا خاتمہ کر دیا۔ اس کے لیے اگر آپ کے گھر میں بھی بہت زیادہ چوہے پائے جاتے ہیں تو کوشش کریں کہ گھر میں ایک بلی پال لیں۔ بلی نہ صرف گھر میں موجودہ چوہے کھا کر ختم کرتی ہے، لیکن گھر میں بلی رکھنے سے گھر میں برکت بھی اور نازل بھی ہوتی ہے۔ بلی کا گھر میں رکھنا بہت زیادہ مبارک مانا جاتا ہے۔ نمبر 4، چمگادڑ۔ 90% سے زیادہ لوگ جن کے گھر میں چار چڑک یا چمگادڑ رہتے ہیں، ان سے بات کا پتہ نہیں چل پاتا کہ ان کے گھر میں یہ مخلوقات کہاں سے آ رہی ہیں۔ آپ نے یقیناً اس مخلوقات کو اکثر رات کے وقت اڑتے ہوئے دیکھا ہوگا۔ اکثر لوگ چمگادڑ اور چار چڑک کو ایک ہی مخلوق، لیکن اصل میں یہ دو الگ الگ نسل کے جانور ہیں۔ چمگادڑ سائنس میں کافی بڑا تک نظر آیا ہوا ہے۔ سائنس بھی کہتا ہے کہ چمگادڑ درخت پر رہتے ہیں اور عام طور پر دن کے وقت الٹے لٹکتے ہوئے نظر آتے ہیں، لیکن جو چام چڑک ہوتے ہیں یہ سائز میں کافی چھوٹے ہوتے ہیں۔ ان کا سائز عام طور پر چڑیا جیسا ہوتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے چام چڑک کے جسم میں بہت ہی نرم ہڈیاں رکھی ہوئی ہیں، اس لیے یہ آسانی سے گھر کے کسی بھی کونے میں گھس جاتے ہیں۔ عام طور سے گھر میں جو پائپ یا پرانی نالی وغیرہ لگی ہوتی ہے، یہاں چام چڑک کی آسانی سے گھر کے اپنی زندگی گزار لیتے ہیں، اور گھر والوں کو پتہ ہی نہیں چلتا کہ ان کے گھر میں چام چڑک کے رہتے ہیں۔ سائنسدانوں کا چام چڑک کے بارے میں یہ کہنا ہے کہ جس گھر میں بھی چار چڑک رہتے ہیں اس گھر کے لوگوں میں عام طور سے خون کی بیماریاں، سائنس کے امراض اور بواسیر کی بیماریاں پائی جاتی ہیں، جبکہ بزرگان دین اور عطائے کرام کا کہنا ہے کہ جس گھر میں بھی چار چڑک آ کر اپنا بسیرا کر لیتی ہے تو اس کے گھر میں فقیری اور بربادی آتی ہے۔ محترم ناظرین، اپنے گھروں کا بچوں جائزہ لیا کریں۔ اکثر پائپوں میں پر نالیوں کے پیچھے ایسے جگہ جہاں بہت سارا سامان پڑا ہو، وہاں صحیح صبح کے وقت غور سے دیکھیں۔ اکثر وہاں آپ کو گول گول دانوں میں بیٹ نظر آئے تو سمجھ جائیں کہ آپ کے گھر میں بھی چار چڑک رہتے۔ نمبر 5 پر آتا ہے لال بیگ۔ بزرگوں اور عطائے کرام کے مطابق لال بیگ ایک کیڑا ہے۔ جس گھر میں بہت سے زیادہ تعداد میں لال بیگ پائی جاتی ہے، اس گھر میں رحمت نہیں آتی۔ سائنسدان پہلے لال بیگ کو بے ضرر کیڑا مانا کرتے تھے، لیکن جدید ریسرچ میں یہ بات سامنے آئی ہے کہ لال بیگ بہت ہی زیادہ خطرناک کیڑے ہوتے ہیں۔ لال بیگ ایسے کیمیکل چھوڑتے ہیں جو کہ دل کی امراض کو پیدا کرتے ہیں، جبکہ
بات بھی یقین میں سامنے آئی ہے کہ جن گھروں میں اکثر لال بیگ پائی جاتی ہے ان گھروں کے رہنے والوں کی پیٹ میں کیڑے ہو جاتے ہیں۔ اس لیے اگر آپ کے گھر میں بھی لال بیگ پائی جاتی ہے تو ان سے نجات حاصل کرنے کے لیے ایک حد آسان طریقہ ہے، رات کو سونے سے پہلے جتنے بھی استعمال شدہ جھوٹے برتن ہیں ان کو دھو کر رکھ دینا ہے، اور جتنے بھی کھانے پینے کی چیزیں ہیں انہیں آپ نے اچھی طرح سے ڈھانپ دینا ہے۔ سونے سے پہلے گھر کا جتنا بھی کوڑا کرکٹ ہے اسے ایک شاپر میں ڈال کر گھر کے دروازے کے باہر رکھ دیں۔ کچھ دن تک ہی معلوم رہنے سے آپ کی دیکھیں گے کہ آپ کے گھر سے لال بیگ کا خاتمہ ہو جائے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمارے گھروں کو ایسے نجس اور گندے جانوروں سے محفوظ وطن فرمائے، نیکی کی بات کو سننے سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت توفیق ہمت فرمائے، آمین یا رب المومنین۔ سبحان اللہ۔